दाढ़ी मुंडवाता होगा। ये बात तय है, कोई बात का सिपाही नहीं बनेगा। मैं मुतासब मौलवी मुल्ला नहीं हूं, मैं फजाइल पढ़ने वाला आदमी हूं, आप जानते हैं। आप सुना मेरा आशरा पूरा, और जो है मैं कभी अकायद पे कंप्रोमाइज नहीं करता, लेकिन अमल पे भी नहीं करूंगा। है मैं अपने बच्चों को भी अमल नहीं देखना चाहता, और है या नहीं। मैं मुतासब मौलवी मुल्ला, मेरा ये अकीदा नहीं है कि सारा दिन दाढ़ी में रखा हुआ है, मैं नहीं मानता। लेकिन ऐ मेरी मिल्लत का नौजवान, इमाम ज़मान मौजूद है, अल्लाह अहले बैत को हाजिर नाज़िर समझकर खुदा के नजदीक मेरी बात का जवाब दे दे। मैं कॉमन सेंस की बातें करने का आदी हूं। 1,24,000 अंबिया सब के सब मर्द थे, सबने दाढ़ी रखी या नहीं? सर हिलाओ मेरे साथ, बोलो रखी या नहीं? हमारे 12 इमाम, 12 के 12 मर्द, सबने दाढ़ी रखी या नहीं? रखी। हजरत सलेमान फारसी से लेकर आका खुमैनी और खामेनाई तक तमाम बुजुर्गान और सालिहीन ने दाढ़ी रखी या नहीं? रखी ना। आका हुसैनी से लेकर आपकी मस्जिद के पेश नमाज तक तमाम उलमा ने दाढ़ी रखी या नहीं? रखी ना। तो मेरी मिल्लत का जो नौजवान दाढ़ी मुंडवाता है, मुझे आज जवाब दे, क्या आपको अंबिया की सूरत पसंद नहीं? क्या आपको अपने आइमा की शक्ल पसंद नहीं? क्या आपको सालेहीन की सूरत पसंद नहीं? क्या आपको उलमा की सूरत पसंद नहीं? आप जो दाढ़ी मुंडवा रहे हैं, किसकी सुन्नत पे अमल कर रहे हैं? ऐ नौजवान सोच, वो दीन ही जिस दीन में अमल का भी कामिल यकीन नहीं। अकबर को रीश थी तुझे दाढ़ी है नागवार, लैला के चांद से तो तू ज्यादा हंसी नहीं। तू अली अकबर से भी ज्यादा खूबसूरत है। ऐ नौजवान सोच, वो दीन ही जिस दीन में अमल का भी कामिल यकीन नहीं। अकबर को रीश थी तुझे दाढ़ी है ना गवाह, लैला के चांद से तो तू ज्यादा हंसी नहीं। शौकत की रुबाई है, शौकत की, खूब लिखा शौकत ने। ऐ नाम के शिया, ना शियत को बिगाड़ो, तुम जो भी करो हासिल जन्नत न करोगे। बेरीश रहो दुनिया में अहबाब की खातिर, महशर में तो अकबर की ज़ियारत न करोगे। तो जो फरमा रही है नहीं, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। कुरान की नस है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, असर की कसम ये इंसान घाटे और खसारे में है, सिवाय दो लोगों के, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, सिवाय वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमले साले किए, फिर घाटे से बच गए, दुनिया में भी और आखिरत में भी। ईमान के साथ अकीदा शर्त है। यही वजह है कि कुरान में जब भी अल्लाह ने फरमाया, अमल का तकाजा किया, अमल मांगा तो मोमिन से मांगा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ ईमान वालों रोजे तुम पे फर्ज है। नमाज फरमाया, इन्ना सलाता कानत अलल मुअमिनीना किताबम मौकूता, नमाज मोमिनों पे फर्ज है। मोमिन किसे कहते हैं? जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के शिर्क से दूर हो गया हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के कुफ्र से दूर हो गया हो, और अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ के निफाक से दूर हो गया, उसे कहा जाता है मोमिन। अल्लाह मोमिन से अमल का तकाजा कर रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों। नहीं समझे तो अगला जुमला कह दूं, मकाम खंदक पे पैगंबर ने फकत ईमान बतलाया नहीं, मुजस्सम ईमान दुनिया को दिखा दिया। जब मेरे मौला अमीर अमर इब्न अब्दे वुद के मुकाबले में जा रहे थे तो पैगंबर ने फरमाया, बरज़ल ईमान कुल्लुहु इलल कुफ्र कुल्ले, कुल का कुल ईमान जा रहा है कुल के कुल कुफ्र की जानिब। नबी ने बता दिया, मुजस्सम ईमान को देखना हो तो मेरे भाई अली इब्न अबी तालिब को देखना। सब लोग मिल के इस हदीस के बाद मैं आयात का तर्जुमा यूं किया करता हूं, जब मुजस्सम ईमान नाम है अली इब्न अबी तालिब का, तो मैं आयात का तर्जुमा यूं करता हूं। अल्लाह फरमा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ अली वालो, मजलिस
مجلس میں تشریف لائیے، پر اتنا رہے خیال کہ مسجد کرے نہ تیرا شکوہ حسین۔ توجہ ہے یا نہیں؟ عمل اور عقیدہ میری ملت اس کو پکڑ لے مضبوطی کے ساتھ۔ میں وہ بے دین خطیب نہیں ہوں کہ میں یہاں ممبر پہ، ہمارے خدا کی قسم یہ ممبر اصلاح امت کے لیے تھا، یہ ممبر قوم کے معیار کو بلند کرنے کے لیے تھا، یہ ممبر بچوں کو علم میں انکریج کرنے کے لیے تھا، اس لیے کہ ہم باب مدینۃ العلم کے ماننے والے ہیں۔ لیکن یہاں پہ آ کر بھئی وہ خطیب جو خود داڑھی منڈوا کے آیا ہے، وہ ذاکر جو خود داڑھی منڈوا کے آیا ہے، وہ ان بچوں کو کہاں بتائے گا داڑھی رکھو؟ جو خود بے نماز ہے وہ کہاں کہے گا بے نماز پڑھو؟ حالانکہ اس قوم کا کوئی قصور نہیں، خدا کی قسم یہ ایسی انقلابی قوم ہے۔ ہر آنے والے ذاکر واعظ خطیب نے مجلس و ماتم کی اہمیت کو بیان کیا۔ ہمارے مذہب میں سب سے مشکل ترین عبادت جون جولائی کے مہینے میں اور دسمبر جنوری کے مہینے میں قمیض اتار کے چوک پہ کھڑے ہو کے زنجیر مارنا سب سے مشکل ترین عبادت ہے جو میری قوم کرتی ہے۔ پرواہ نہیں کرتی ہے یا نہیں؟ جو ہماری قوم کے بچے کرتے ہیں، جوان کرتے ہیں۔ میں نے سفید ریش بزرگوں کو 80 سال کے بزرگوں کو زنجیر چلاتے دیکھا ہے۔ کیوں؟ ہر آنے والے خطیب ذاکر واعظ نے آ کے ماتم اور زنجیر زنی کی اہمیت کو بیان کیا۔ خیر تو کرتی ہے باتوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہر خطیب ماتم کی اہمیت کو بیان کرے اور یہ قوم اپنا لے، اگر اسی طریقے سے ہر ذاکر، ہر واعظ، ہر خطیب نمازی ہو جائے اور نماز کا اہمیت اور ذکر بیان کرے، تو جو نوجوان اپنا قیمتی خون دے سکتا ہے وہ 5 منٹ نماز کے لیے نہیں نکال سکتا۔ میری باتیں پسند آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ اگر پسند نہ آ رہی ہو تو انتظامیہ کو کہنا کہ اگلے سال ضمیر نقوی کو نہ بنائے۔ مجھے بھی اس بات کی ضرورت نہیں ہے، میرے حسین کی کائنات اتنی وسیع ہے کہ میں یہاں نہیں پڑھوں گا، 10 جگہ اور پڑھوں گا، لیکن میری اللہ ہاں یاد رکھیے گا، ظلم یہ ہو رہا ہے میری قوم کے ساتھ کہ مقصر ملا میری ملت کے جوانوں سے عشق اہل بیت چھیننا چاہتا ہے، اور غالی خطیب میری قوم سے عمل، نماز، روزہ اور واجبات چھیننا چاہتا ہے۔ یہ دونوں بکاؤ مال ہیں، یہ استعمار کے ایجنٹ ہیں۔ نہ عزاداری میں فرق ہے، نہ نماز روزے میں فرق ہے۔ یہ سوچنا کہ داڑھی رکھ لی، نمازیں پڑھنا شروع کر لی، وہ سمجھتا ہے کہ میرا حلقہ ماتم میں کھڑے ہونا میرے لیے عیب ہے، میں نمازی آدمی ہوں، یہ خیال کرنا یہ شیطان کا وسوسہ ہے۔ اس نماز کا کوئی فائدہ نہیں جو ماتم حسین کے بغیر ہے، اس نماز کا کوئی فائدہ نہیں جو عشق حسین کے بغیر ہے۔ لیکن یاد رکھیے، اگر ماتمی ہو تو نمازی بنو۔ میری باتیں آ رہی ہیں پسند یا نہیں آ رہی؟ ناراض تو نہیں ہو رہا؟ یا میں نہیں کہوں گا تو کون آ کے آپ کو کہے گا؟ کہ بڑا ضرورت اس بات کی ہے، اور اس ممبر پہ ایسے لوگوں کو لائے۔ آپ مجلس امام حسین کروا رہے ہیں تو کروانے والے کو سوچنا چاہیے کہ میرے پاس جو 2000 کا مجمع آئے گا، میں اس 2000 بندے کو کیا دینا چاہتا ہوں۔ یہ سوچ کے ذاکر کا انتخاب کرے، خطیب کا انتخاب کرے کہ میں ان نوجوانوں کو، ان بچوں کو کیا دینا چاہتا ہوں۔ ضرورت ہے، اسی لیے اپنے آپ کو انقلاب امام زمان کے لیے تیار کرو۔ ہر انبیاء نے 12ویں کے انقلاب کے لیے تیاری کی، ہر امام نے زمین کو ہموار کیا۔ اسی لیے میرا چھٹا امام فرماتا ہے، یا شیعتنا کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا۔ اے ہمارے شیعو، ہمارے لیے زینت کا باعث بننا، ہماری توہین کا باعث نہ بننا۔ لوگوں نے خدا کو نہیں دیکھا، لوگوں نے ہمیں دیکھا، ہمارے ذریعے سے اللہ کو پہچانا۔ ایک زمانہ آئے گا لوگ ہمیں نہیں دیکھیں گے، ہمارا 12واں بھی پردہ غیب میں ہوگا، لوگ تمہیں دیکھیں گے، تمہارے ذریعے سے ہمیں پہچانیں گے۔ اے ہمارا شیعہ، اپنی شکل کو، صورت کو، سیرت کو، کردار کو، ظاہر کو، باطن کو ہماری سیرت کے آئینے میں یوں ڈھال لو کہ دشمن تیرے کردار کو دیکھ کر کہے، رحم اللہ علی صادق آل محمد، مالک ان کے چھٹے امام پہ رحمت نازل کر، اور جس جعفری کا یہ کردار ہے اس کے امام جعفر کا کیا کردار ہوگا۔